أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم إني أسألك आवाज नहीं आ रही। आवाज नहीं आ रही आप लोगों को। हेलो। आप लोगों को मेरी आवाज आ रही है? आ रही। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी अभी आई है। चलो ठीक है, मैं दोबारा से शुरू करती हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यनफ़उ आमीन। रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का हमारा टॉपिक है मुरक्कब इजाफी में ज़माइर का इस्तेमाल। अब मुरक्कब इजाफी को पिछली बार हमने पढ़ा था कि ये कैसा मुरक्कब है। ये एक ऐसा मुरक्कब है जिसमें एक इस्म को किसी दूसरे इस्म के साथ निस्बत दी जाती है, यानी उसका हवाला दिया जाता है। जैसे कि जैद की किताब, अब जैद एक बंदा है और एक किताब है, तो किताब को हवाला दिया जा रहा है कि ये किताब किसकी है? जैद की। तो उर्दू में इस तरह के अल्फाज ज्यादातर का और की के इस्तेमाल के साथ लगते हैं। अब इसके अंदर, अरबी के अंदर दो हिस्से होते हैं। अरबी के अंदर एक होता है मुदाफ इलैह, जिसका मतलब होता है जिस इस्म की तरफ निस्बत दी जा रही हो। जैसे जैद, अब जैद की जानिब बताया जा रहा है, यानी इस किताब का हवाला जैद से जोड़ा जा रहा है, तो जैद जो है वो मुदाफ इलैह है। और वो चीज, वो इस्म जो निस्बत के लिए इस्तेमाल हो रहा होता है, जैसे जैसे इस एग्जाम्पल में किताब, उसे मुदाफ कहते हैं। ठीक है। अरबी में हम इस तरह से याद रखेंगे कि जो फर्स्ट वर्ड होता है वो मुदाफ होगा, जो सेकंड वर्ड होता है वो मुदाफ इलेह होता है। उर्दू में ऑपोजिट है। उर्दू में जो पहला लफ्ज आ रहा है वो मुदाफ इलेह है, और की या का के बाद वाला लफ्ज जो है वो मुदाफ है। ठीक है। अरबी में इनका ऑर्डर चेंज हो जाता है। अब मुरक्कब इजाफी के हमने कवाइद देखे थे, और उन कवाइद के अंदर क्या था? अदद सबसे पहले अगर देखा जाए तो हमने कहा था इनका आपस में कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है। मुदाफ वाहिद हो सकता है, मुसन्ना जमा हो सकता है, मुदाफ इले भी अपनी जगह पे कुछ भी हो सकता है। जरूरी नहीं है कि हमें एक दूसरे के साथ इसको मैच किया जाए। ठीक है। फिर जिन्स के हवाले से भी सेम रूल है कि कोई आपने मुताबिकत नहीं देनी। मुदाफ अपनी जगह पे मुजक्कर है या मुअन्नस है, उसका अपना मसला है, और मुदाफ इलैह जो है वो अपनी अलहदा जिन्स रखता है, उसका इससे कोई ताल्लुक नहीं है। वुसअत की जहां तक बात थी, तो यहाँ हमने एक नई चीज पढ़ी थी। हमने देखा था कि मुदाफ इलैह के हिसाब से मुताबिकत जरूर दी जाती है मुदाफ को, यानी मारफा या नकरा, वो हम उसको रेप्लिकेट करते हैं। मगर हमने ये देखा था कि अल दाखिल नहीं होगा। तो जब अल दाखिल नहीं होता तो ऑफ कोर्स फिर क्या होता है कि देखने में वो चीज मारफा नकरा ही लग रही होती है। तो देखने में बेशक लग रही हो, लेकिन हमें पता होता है कि एक्चुअली ये मारफा है। ठीक है। क्यों? क्योंकि हम उसके साथ किसी चीज को निस्बत दे चुके हुए होते हैं। अल दाखिल नहीं होगा, तो अल से कंफ्यूज नहीं होना, क्योंकि हमें यूजुअली लगता है कि जब तक अल नहीं आएगा तो शायद चीज मारफा नहीं है। ऐसा नहीं है। यहाँ पे आप यही देखेंगे कि अगली चीज जो है जिसके साथ निस्बत दी जा रही है वो क्या है। और एराब बिल्कुल नए थे यहाँ पे। एराब हमारे लिए एक पहली दफा ऐसी चीज आई थी जो फर्क अभी तक चल रही थी। इससे पीछे हम जितनी भी चीजें पढ़ रहे थे, चाहे वो हम जुमले पढ़ रहे थे या हम मुरक्कबात पढ़ रहे थे, हमने एक चीज देखी थी कि जो एराब है वो ज्यादातर रफा में हम देख रहे थे। ठीक है। यहाँ पे ऐसा नहीं है। यहाँ पे फिक्स है कि मुदाफ इलैह जो है, यानी सेकंड वर्ड जो है, उसको जर होना लाजमी है। अरबी के हवाले से अगर हम मुरक्कब इजाफी देख रहे हैं, तो मुरक्कब इजाफी का जो दूसरा लफ्ज है, ऑर्डर के एतबार से जो दूसरा लफ्ज है, वो हालत जर में होना लाजमी है। ठीक है। अब रह गया मुदाफ, तो उसके लिए क्या होगा? मुदाफ कुछ भी हो सकता है। मुदाफ रफा भी हो सकता है, नसब भी हो सकता है, जर भी हो सकता है, लेकिन वो एराब में हल्का होगा। यहाँ पे हमने बात पढ़ी थी कि हल्का होना क्या होता है। हल्का होना जो है उसमें दो असूल आ जाते हैं। एक असूल ये होता है कि तनवीन जो है वो खत्म कर दी जाती है, यानी अगर दो जबर हैं तो एक जबर रह जाएगा, दो पेश हैं एक पेश रह जाएगा, दो जेर हैं तो एक जेर रह जाएगा। तनवीन हल्की हो जाती है। जैसे जईदुन है तो वो जैद बन गया, जईदू बन गया। किताबुन है तो किताबू बन गया। ठीक है। तो ये चीज होगी। असूल नंबर दो ये कहता है कि अगर एंड में नून है, अलिफ नून वाला लफ्ज, या नून वाला लफ्ज, या वाव नून वाला लफ्ज, जैसे हम देखते थे मुसन्ना और जमा सालिम में। जैसे हम क्या कहते थे? ऊना वाले लफ्ज, ईना वाले लफ्ज, या आनी वाले लफ्ज, आईनी वाले लफ्ज, इन सब में एंड में नून आ रहा है। तो अगर तो ये मुदाफ है,
مضاف کی طرح لکھا جا رہا ہے تو یہ نون ہٹا دیا جائے گا، اس کا مطلب ہوگا کہ اعراب ہلکے ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے. تو ان شارٹ اعراب کو ہلکا کرنے کا مطلب ہے کہ آخری چیز کو گرا دیا جائے. اب وہ آخری چیز اگر تنوین کی حالت میں کوئی حرکت ہے تو اس کو گرا دیں، اگر وہ نون ہے تو نون کو گرا دیں. ٹھیک ہے. تو یہ اصول ہیں اعراب کو ہلکے کرنے کے. تو یہ ہم نے پھر کچھ اگزامپلز دیکھی تھی. جیسے لڑکے کی کتاب ہے اگر، تو کتاب پہلے آ جائے گی، لڑکا بعد میں آ جائے گا. اور اس کے اندر ہم نے دیکھا تھا کہ کتاب جو ہے وہ کیا ہوگی، کتابو. ٹھیک ہے. کیوں؟ کیونکہ ہم نے کہا تھا مضاف کے اعراب ہلکے ہونے چاہیے، کتابن نہیں ہوگا، یہاں کیا ہوگی، کتابو. کتابو اور ولدن. اب کیونکہ یہ نکرا تھا تو اسی طرح رہ گیا، لیکن اگر معرفہ ہوتا تو معرفہ میں الولد تو آ گیا، لیکن اب جب آپ مضاف لکھیں گے تو الکتاب نہیں لکھیں گے. کیوں؟ کیونکہ ہمارا یہاں پہ اصول کہتا ہے کہ مضاف کے اندر ال بھی منع ہے. ال بھی نہیں ہونا چاہیے، اعراب بھی ہلکا ہونا چاہیے. تو یہاں گڈ پوائنٹ یہ ہے کہ چاہے وہ نکرا ہے چاہے وہ معرفہ ہے، آپ کو ہر حالت میں نہ تو ال داخل کرنا ہے اور نہ ہی اعراب کمپلیٹ لگانے ہیں، اس کو بلکہ ہلکا کرنا ہے. اور رہ گئی مداخلے کی بات، تو آپ کا وہ معرفہ بھی ہو سکتا ہے، نکرا بھی ہو سکتا ہے. اس میں صرف ایک چیز کا دھیان رکھنا ہے، حالت جر ہونی چاہیے. دیٹس اٹ. تو یہ اس طرح سے ہم نے مثالیں کی تھی. دو والی اس لیے کروائی تھی کہ وہاں پہ پتہ چل گیا، جس طرح کتابانی ہے دو کتابیں، لیکن یہاں پہ وہ کتابا لکھا جائے گا کیونکہ نون کو ڈراپ کر دیا گیا. ٹھیک ہے. آج ہم نے جو کرنا ہے وہ مرکب اضافی کو ہی اسٹڈی کرنا ہے، لیکن ہم نے اس میں ضمیر کا استعمال کرنا ہے. ضمیر کیا تھے؟ پرسنل پروناؤنس. اب جیسے کیسے؟ جیسے لڑکے کی کتاب کی جگہ ہم یہ لکھ سکتے ہیں نا، اس کی کتاب. اب یہ اس کی کیا ہے؟ یہ ضمیر ہے نا. اس کی کتاب میں اس کی ضمیر ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح میں کہہ سکتی ہوں تمہاری کتاب، میں کہہ سکتی ہوں میری کتاب. جب ہم نے ضمائر کا چارٹ پڑھا تھا تو وہاں پہ ہم نے کیا دیکھا تھا؟ تین طرح کے ہوتے ہیں: غائب، حاضر، متکلم. وہ جو کلام کر رہا ہے یعنی میں اور ہم. جو حاضر ہوتا ہے وہ جس سے کلام کیا جا رہا ہے یعنی تم یا تم سب. ٹھیک ہے. اور جو غائب ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ یعنی اس میں مذکر مؤنث جمع جو بھی کر سکتے ہیں ہم. ٹھیک ہے. لیکن ہم جب اس کو دیکھتے ہیں ضمائر کا ایک اینگل، ایک تو ہے نا کہ وہ، لیکن ایک ہوتا ہے اس کی. اسی طرح ایک ہوتا ہے تم اور ایک ہوتا ہے تمہاری، نسبت دینا. ایک ہوتا ہے میں اور ایک ہوتا ہے میری، نسبت آ جاتی ہے نا. تو یہ جو نسبت دینے والے الفاظ ہیں یہ سارے یہ بھی ضمائر میں ہیں. ٹھیک ہے. اب مضاف الیہ کی جگہ پر ضمیر ہم اگر رکھیں تو پھر کیا ہوگا؟ ٹھیک ہو گیا. اب یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ کیا ہوگا. یہ تھی اس میں ضمیر کی چارٹ. یہ اس میں ضمیر کی چارٹ تھی جس میں ایک سائڈ پہ آپ کو یہ رفع نظر آ رہا ہے. ایک لیکچر ہم نے کیا تھا رفع کے اوپر، جس میں ہم نے دیکھا تھا یہ ہے وہ کی ساری ضمیر ہیں. یہ جو سیکنڈ یہ والا کالم ہے حاضر کے ساتھ، سیکنڈ پرسن کے ساتھ، یہ تم والی سی ساری ضمیر. اور یہاں پہ آخری والا تھا انا اور نحنو یعنی میں اور ہم. تو یہ تھا ہوا ہما ہم، ہیا ہما ہننا، انتا انتما انتم، انتی انتما انتنا، انا اور نحنو. اور یہ میں نے کہا تھا کہ یہ حالت رفع میں ہے ساری. اس وقت پھر اس سے اگلا جو ہم نے لیکچر پڑھا تھا اس میں ہم نے کہا تھا کہ یہ پرسنل پروناؤنس جو اٹیچڈ ہیں، یہ جو ڈیش ڈالی ہوئی ہے اس کا مطلب ہے ان سے پیچھے کوئی لفظ آ رہا ہے جس کے ساتھ یہ اٹیچ ہو رہے ہیں جا کے. تو یہ جو اٹیچنگ پروناؤنس ہیں یہ بیسیکلی ایکچولی حالت نصب یا جر میں ہوتے ہیں. ہمیں کیا چاہیے مداخلے میں؟ ہمارا مداخلے کا اصول کہتا ہے، مداخلے کا اصول کہتا ہے کہ اسم حالت جر میں ہو. تو اب اس کا مطلب ہے کہ ہمیں یہ والی چارٹ نہیں چاہیے، یہاں پہ ہوا ہما والی. ہمیں کون سی چاہیے؟ جر والی چارٹ چاہیے. یعنی یہاں پہ اگر میرے پاس چھوٹا گول ہا ہوگا اور پیش ہوگا ہو جسے ہم پڑھتے ہیں، پیچھے جس لفظ سے اٹیچ ہوا ہوا ہوگا، تو یہ ہو کیا ہوگا؟ اس کا، اس مذکر کا. ہا ہوگا تو اس مؤنث کا. ہما ہوگا تو ان دونوں کا. ہم ہوگا تو ان سب مردوں کا. ہننا تو ان سب عورتوں کا. اسی طرح کا ہوگا تو تمہارا. کی ہوگا تو کسی لڑکی کی بات ہو رہی ہے اس کا، تمہارا. کما تم دونوں کا. کم تم سب تم سب کا. کننا تم سب عورتوں کا. اگر چھوٹی یا لگا ہوگا تو میرا. نہ لگا ہوگا تو ہم سب کا. ٹھیک ہے. تو اس وقت جو ہم نے چارٹ پڑھے تھے دیکھیں آج کام آ رہے ہیں یہ. آج یہ کام آ رہے ہیں. تو اس چیز کے لیے ہم مضاف الیہ کیونکہ پڑھ رہے ہیں تو ہم مضاف الیہ میں تو یہ پڑھیں گے، اور یہ ہوتے ہی نسبت کے لیے ہیں. تو اب آپ یہ دیکھیں کہ پرسنل پروناؤن میں آپ کو اس ٹائم یہ والی چارٹ استعمال کرنی ہے، اور اس کے اصولوں کے مطابق ہم جب چلتے ہوئے
مثالیں کریں گے تو اب آپ دیکھتے ہیں کہ میں ایک اگزامپل آپ کے سامنے رکھ رہی ہوں کہ کتاب جو ہے میں نے مضاف لے لی ہے، یعنی اب میں کہنا چاہ رہی ہوں کہ کتاب ہے وہ چیز جس کو نسبت دینی ہے، کس کے ساتھ نسبت دینی ہے؟ اب وہ کیا ہو سکتے ہیں؟ ضمیر کی فارم میں کیا کیا ہو سکتے ہیں؟ غائب بھی ہو سکتے ہیں، حاضر بھی ہو سکتے ہیں، متکلم بھی ہو سکتے ہیں۔ جیسے اگر میں کہوں کتاب ہو، تو یہ کیا ہے؟ کسی ایک بندے کی بات کر کے ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ اس کی کتاب ہے، کسی ایک بوائے کی بات کر رہے ہیں۔ اگر کسی لڑکی کی طرف اشارہ کر کے ہم کہہ رہے ہیں کہ اس کی کتاب ہے تو ہم کہیں گے، اردو میں تو ہم لکھیں گے اس کی کتاب، یہاں پہ کیا ہوگا؟ کتاب ہا، ہا بتا رہا ہے کہ یہ کسی لڑکی کے ساتھ نسبت جاری ہے۔ کتاب ہما بتا رہا ہے، ہما بتا رہا ہے کہ یہ دو لوگوں کی بات ہو رہی ہے، کہ ان دونوں کی کتاب۔ کتاب ہم بتا رہا ہے کہ یہ ان سب مردوں کی کتاب۔ کتاب ہننا کا مطلب ہے ان سب عورتوں کی کتاب، مؤنث کی کتاب۔ اسی طرح کتاب کا تمہاری کتاب، کوئی بوائے سامنے کھڑا ہے اور اسے ہم کہہ رہے ہیں تمہاری کتاب۔ کتاب کی کوئی لڑکی کھڑی ہے، ہم اسے کہہ رہے ہیں کہ تمہاری کتاب۔ کتاب کما، تم دونوں کی کتاب۔ کتاب کم، تم سب کی کتاب۔ کتاب کننا، تم سب کی کتاب۔ کتابی، میری کتاب۔ کتابنا، ہم سب کی کتاب۔ آپ یہ دیکھیں کہ یہ تو آگے مجھے کچھ کرنے کی ضرورت ہی نہیں، یہ تو ادھر ہی فٹ ہو گئے ٹیبل کے اندر آ کے۔ آپ کتاب کی جگہ آپ جو مرضی لگا لیں۔ اگر میں پوچھوں نام کے حوالے سے، اس کا نام، تو اسم نام ہوتا ہے، اسم، اسم ہو۔ اگر میں تمہارا نام بولوں تو میں کہوں گی اسم کا، یا جیسا آپ لڑکی ہیں بیٹھی ہوئی میرے سامنے، ساری خواتین ہیں، تو میں اگر آپ میں سے کسی ایک کا نام پوچھوں تو میں کہوں گی اسم کی، تمہارا نام۔ یا آپ سب کا میں پوچھوں تو میں کیا کہوں گی؟ اسم کننا، تم سب کا نام۔ میں اپنا نام بتانا چاہوں گی تو کیا کہوں گی؟ اسمی، میرا نام۔ میں ہم سب کو مخاطب کر کے ہمارا نام بتانا چاہوں گی تو کہوں گی اسمنا۔ ٹھیک ہے؟ تو اصول دیکھیں، پہلا کتاب کا لفظ جو ہے اس کا اصول کیا کہتا تھا؟ جو پہلا ورڈ ہوتا ہے وہ اصول کے مطابق کہتا تھا ال نہیں لگانا۔ ٹھیک ہے، ہم نے نہیں لگایا۔ اعراب ہلکا کر دیں، اعراب ہلکا کر دیا۔ کتاب ان کی بجائے کیا کر دیا؟ کتابو۔ ٹھیک ہے، تو یہ آسان ہے، اتنا مشکل نہیں ہے۔ اب اگر میں یہاں پہ میں نے حالت نصب میں بھی کر کے دکھایا، یعنی فار ایگزامپل حالت نصب میں کتابو کی بجائے کیا ہوگا؟ کتابہ، ایک زبر کے ساتھ آ جائے گا۔ اب چارٹ کیا بنے گا؟ کتابہ، کتابہ، کتابہما، کتابہم، کتابہن۔ ٹھیک ہے، اسی طرح چلیں گی چیزیں۔ اچھا، آگے دیکھیں، اب کتابی اگر ہو، اگر زیر کے ساتھ ہو، جر میں، یعنی کہ مضاف بھی حالت جر میں ہے، تو ہو سکتا ہے کتابی ہی، کتابی ہا، کتابی ہما۔ ٹھیک ہے، سب کچھ ہو سکتا ہے۔ تو سمپل ہے، مضاف اپنی شکلیں چینج کر سکتا ہے اعراب کی، لیکن مضاف الیہ جو ہے وہ جر میں ہونا ضروری ہے۔ اسی لیے ہم نے ضمائر کے لیے سیدھا جر والا چارٹ اٹھا لیا اور اب آپ کے سامنے ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ یہ بہت ساری پریکٹس ہماری جو قرآن کے اندر آیتوں میں یہ چیزیں آتی ہیں، اور یہ اٹیچ فارم میں آتی ہیں۔ اب جیسے کہ پہلی اگر میں آیت دیکھوں یہاں پہ جو لکھی ہوئی ہے، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 7، ختم اللہ علی قلوبہم، تو سب سے پہلے ہمیں یہاں کیا نظر آتا ہے؟ قلوبہم۔ اب یہاں ایک امپورٹنٹ چیز نوٹ کرنے والے، کہ میں نے قلوبی ہم نہیں بولا، حالانکہ ہم ہوتا ہے، پرسنل پروناؤن میں تو ہم تھا نا، لیکن اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ ہم کی بجائے ہم لکھا ہوتا ہے۔ اس کی ریزن یہ ہوتی ہے کہ اگر پیچھے زیر آ رہی ہے، یہ قلوب جو ہے اس وقت حالت جر میں ہے، ٹھیک ہے؟ اگر پیچھے زیر ہے تو ہم کی بجائے ہم ہو جاتا ہے، قلوبی ہم نہیں ہوتا بلکہ قلوبی ہم ہوتا ہے۔ اسی طرح وعلا سمعہم، سمعہم ان کی سماعتیں، وعلا ابصارہم، ابصارہم ان کی بصارتیں، وَلَهُمْ ان کے لیے، یہ والی چیز لَهُمْ، لا جو ہے یہ آپ بعد میں پڑھیں گے، یہ حرف ہے، اس کو ہم جب اگلے مرکب میں پڑھیں گے تو آپ کو یہ لفظ سمجھ آ جائے گا کہ لا کیا ہے، خالی، ٹھیک ہے، لام زبر لا۔ اچھا، پھر آ جاتا ہے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا، یہ کتنی ہم پڑھتے ہیں آیت، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، ربی کما، رب ہے اور پھر کما ہے۔ کما کیا ہے؟ کما کیا ہے؟ تم دونوں کا۔ اب کم ہوتا تو تم سب کا آ جاتا۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اس آیت کے اندر، بس تم دونوں،
किस किस नेमत को झुटलाओगे? तुम दोनों। तो यहां से पता चलता है कि दो की मुखातिब हो रहा है, तो दो कौन थे? सूरह रहमान में ही हमें पता चलता है कि वो दो कौन थे। एक गिरोहे इंस और एक गिरोहे जिन। जिन्नों से भी अल्लाह ताला मुखातिब है और इंसानों से भी मुखातिब है। तो ये सूरह रहमान जो है, एक हमें यूनिक चीज मिलती है पूरे कुरान के अंदर, ऐसी सूरत जिसके अंदर दो से मुखातिब है अल्लाह ताला डायरेक्ट। और दो का सीगा बहुत ज्यादा है, मुसन्ना अगर कहीं आपने विटनेस करना है तो यहाँ देखें आप। तो कितनी दफा ये आयत आती है? रब्बी कुमा, तुम दोनों, तुम दोनों का रब। ठीक है, यानी तुम दोनों अपने रब की किस किस नेमत को झुटलाओगे। बई न हुमा, ये भी सूरह रहमान की आयत है। बई न हुमा बरज़खुन ला यबगियान, ये बेसिकली दो दरियाओं की बात हो रही थी। ठीक है, कि दो जो समंदर हैं, मरजल बहरैनी यल्तकियान, दो समंदर आपस में मिलते हैं। बैनहुमा, उन दोनों के दरमियान, बैन कहते हैं माबैन, दरमियान, और हुमा उन दोनों के। तो उन दोनों के दरमियान बरज़ख, एक बरज़ख है, एक पर्दा सा है। ला यबगियान, तो वो एक दूसरे को क्रॉस नहीं करते। फिर इसी तरह यखरुजु मिनहुमल लुअलु वल मरजान, दोनों में से निकलते, मिनहुमा, मिन भी एक हर्फ है, इसको भी हम जब हुरूफ पढ़ेंगे वहां पता चलेगा। मिन होता है से, यखरुजु का मतलब होता है निकलते हैं। तो निकलते हैं मिनहुमा, उन दोनों में से, यानी उन दोनों दरियाओं या समंदरों में से, अल लुअलु वल मरजान। तो देखिए किस तरह चीजें। अब अब एक बड़ी सी आयत है, खतम अल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समीहिम व अला अबसारिहिम गिशावा व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। अब पहले एक टाइम था आप लोगों को नहीं पता था ये कुलूबिहिम क्या है, समीहिम क्या है, अबसारिहिम क्या। अब आप देख के बता रहे हैं, बता सकते हैं कि इसके अंदर ये, इसका ये मतलब है। और ये किस तरह जुड़ा है देखें, कुलूब के साथ अल नहीं लगा हुआ, इसके साथ जो है वो एक जो एराब है इसका, वो हल्का हुआ है। तो इसके साथ आगे एक अटैच भी हो रहा है नाउन। तो इसका क्या मतलब है कि ये इसमें जमीर वाला मुरक्कब इजाफी है। ठीक है, रब्बी कुमा को देख के आपको पता चल रहा है, अच्छा अल नहीं है, और एंड वाला जो एराब है वो भी एक ड्रॉप हुआ हुआ है। यहाँ से आपको चीजें क्लियर होती चली जाती हैं। ठीक हो गया। अच्छा, अब इस को प्रैक्टिस के लिए कौन जवाब देगा? सूरह लहब की मुअज्जमा, आपसे स्टार्ट करते हैं। अब इस सूरत में से आपने ढूंढने हैं। मुअज्जमा, माइक अनम्यूट करें। अच्छा, मुअज्जमा का माइक अनम्यूट नहीं हो रहा, जकिया आप करें। जी, इसमें तब्बत यदा अबी लहब व तब में तो नहीं है, अनहु लग रहा है। हाँ, अनहु लग रहा है, तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, मा अगना अनहु। बिल्कुल, अनहु भी है। और अन में, अनहु में क्या है बेसिकली, अन को मालूहू मैंने यहाँ सिलेक्ट नहीं किया क्योंकि अन जो है वो एक हर्फ है। ठीक है, उससे, मालूहु, उसका माल। हाँ जी, उसका माल। बिल्कुल, हाँ अब जी, मालू, माल हो गया, और हु जो है वो बता रहा है उसका। आगे चलें। उसका मालू वमा कसब से यसला नारन ज़ात लहब वम्रअतुहु, हाँ, इमरातुहु, उसकी बीवी। यहाँ उसकी पे क्योंकि, औरत, उसकी हाँ, बीवी। उसकी औरत। अब आप देखेंगे यहाँ पे बेसिकली पहली आयत से बात शुरू होती है अबू लहब की। अब उसके बाद क्योंकि अबू लहब एक मुजक्कर है, इसीलिए उसके, उसकी जितनी बात हो रही है उसके उसके हवाले से, उसकी निस्बत से, वो सारी हु में हो रही है। क्यों? क्योंकि वो एक वाहिद मुजक्कर है। तो उसका माल, उसकी बीवी। आगे चलें। वम्रअतु हम्मालतल हतब फी जीदिहा, जीदिहा, जी दी हाँ। अब जी दी हाँ जो है, इसका मतलब होता है उसकी गर्दन। अब यहाँ पे देखें, हु के गर्दन, बजाय हा हो गया। क्यों? क्योंकि अब इस आयत में बात हुई थी, पिछली आयत में, फीमेल, उसकी बीवी की। अब टॉपिक कन्वर्ट हो गया है उसकी उसकी। बीवी की तरफ। अब जब उसकी बीवी की तरफ हो रही है, तो उसकी बीवी की सजा के लिए बात की जा रही है कि उसकी गर्दन में मूंड की रस्सी डाली जाएगी। तो उसकी जो गर्दन है, अब वो अबू लहब की गर्दन की बात नहीं हो रही। अब इस आयत के अंदर जिसकी गर्दन की बात हो रही है वो उसकी बीवी है। तो वो क्योंकि मोन्नस है, तो यहाँ पे जी मोन्नस का सीगा आया था। ठीक है। अब देखिए ना, अगर हमें ये छोटी जी। छोटी चीजें ना पता हो, और हम खुद से बैठ के, हमारे पास नीचे ट्रांसलेशन भी नहीं लिखी और हमने खुद ट्रांसलेशन करनी पड़ रही है, और अब हमारे सामने आ रहा है कि भाई किसको आखिर सजा मिल रही है, किसकी गर्दन में रस्सी डल रही है, तो इस हा से पता चलेगा कि ये फीमेल की बात हो रही है। अगर यहाँ हु होता, फी जी जी दी हु,
تو ہمیں پتا چل جاتا او اچھا یہ تو ابو لہب کی ہی بات ہو رہی ہے، اس کی سزا کی بدترین۔ بات ہو رہی ہے۔ ہوں، مگر ہمیں ہاں بتا رہا ہے کہ نہیں، سزا یہ والی سزا اس کی بھی بتائی ہے اللہ نے، ابو لہب کی، ٹوٹ جائیں اس کے ہاتھ، ٹھیک ہے۔ جی لیکن یہاں جو ہے وہ اب آگے آخری آیت میں آ کے اس کی، کیونکہ اس کی بیوی جو ہے وہ بھی اس کو بھڑکاتی تھی اور اس سب میں اس کو سپورٹ کرتی تھی، اور ادھر سے جو ہے وہ بڑا خوف آتا ہے کہ عورتوں کا ایک بڑا دیکھیں کردار ہوتا ہے، مردوں کو اکثر بلکہ بھڑکانے میں عورتوں کا کردار ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے خاص اس کی بیوی کا بھی نام لے کے بتایا کہ اس کے ساتھ کیا ہوگا، تو اس کی بیوی۔ ویری گڈ۔ اچھا ابھی اگلی صورت ہے سورہ علم نشرح۔ ابھی معظمہ آپ ابھی مائک آن کر سکتی ہیں اپنا؟ جی وہ آپ کی آواز کٹ گئی تھی، ابھی اچھا آئی ہے تو۔ چلیں ابھی بتائیں۔ علم نشرح والی صورت میں آپ کوشش کریں نکالنے کی مرکب اضافی ایسے والے جو ضمائر کے ساتھ ہیں۔ سودرکا، صدرکا، بالکل، لقب علم نشرح لکا صدرکا، اس میں یہ ہے صدرکا کا کیا ہوگا؟ اچھا لکا بھی ہوتا ہے لیکن تمہارے تمہارا لیے، بالکل، مگر تمہارے ابھی لکا کے اوپر زیادہ تمہارا نہیں جائیں تو صدرکا، صدر کیا ہوتا ہے؟ سینہ، سینہ، بالکل، تمہارا تمہارا سینہ، بالکل صحیح۔ آگے؟ ووضعنا اور وزرکا، ہاں ووزانا ان کا وزرا کی، اچھا ابھی بتائیں، ووزانا ہوا تمہارے سے، ٹھیک ہے، سوری ان کا ہوا تمہارے سے، وزرک، وزرک تمہارا بوجھ۔ اب یہاں پہ دیکھیں ووزانا کا نہیں لکھا میں نے، مطلب اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں ایک دم سے ہی تو پتا چل رہا ہے کہ نہ لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، نہ جی جو ہے وہ ایک اٹیچڈ پروناؤن ہے، لیکن یہ جو ودا ہے یہ بیسیکلی کوئی اسم نہیں ہے، یہ ایک ورب ہے، تو اس کی ہمیں پتا صحیح تب چلے گا جب ہم فعل پڑھ لیں گے ورب کو، تب ہمیں پتا چلے گا یہاں پہ کیا بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اصل میں جو یہاں پہ ابھی تک اسم ہے وہ کیا ہے؟ وزرک، وزرک، ٹھیک ہے۔ تو وزر جو ہے وہ بوجھ ہوتا ہے، اور کا تمہارا، تو تمہارا بوجھ۔ آگے؟ اگلی آیت میں زہرا کا، زہرک، زہرک جو ہوتی ہے وہ کمر ہوتی ہے، پشت جسے بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ کیا ہے کہ تمہاری کمر۔ آگے ورفعنا میں بھی نہ دیکھنے میں یہی لگتا ہے کہ نہ کی وجہ سے شاید یہ اسم کے اندر مرکب اضافی آ رہا ہے، مگر یہ مرکب اضافی نہیں ہے، کیونکہ یہاں پہ یہ فعل ہے، رفع، رفع ہوتا ہے دور کرنا، ٹھیک ہے۔ اچھا آگے چلیں، ورفعنا، ذکرک، لکا بھی ہوگا اور ذکرک بھی ہوگا، تمہارا ٹھیک ہے، ہاں، لکا، ذکرک، ذکرک تمہارا ذکر، اور ہم نے بلند کر دیا تمہارے لیے تمہارا ذکر۔ آگے؟ اگلی آیت میں تو نہیں ہے کوئی مال بچے؟ اسر، مال نہیں اسر، نہیں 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 وہ تو اچھا نہیں ہے، نہیں نہیں ہے، ہاں وہ ضمائر کے ساتھ تو ہاں ضمائر والے ڈھونڈے آج۔ نہیں ہاں ایک ہے، یہ آخری آیت میں، آخری آیت میں کیا ہے؟ ربکا، ربی کا، ربکا، ویری گڈ، تمہارا رب، ویری گڈ، ٹھیک ہے۔ الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ورفعنا لک ذکرک۔ یہ بہت ہی خوبصورت آیات ہیں، بہت ہی زیادہ۔ اللہ تعالیٰ بات ہی شروع کر رہے ہیں، کیا ہم نے نہیں ہلکا کیا تمہارا بوجھ، تمہارے سینہ، کیا ہم نے تمہارے لیے تمہارا سینہ نہیں کھول دیا، اور تمہارے سے تمہارا بوجھ نہیں ہلکا کیا، اور تمہاری کمر، جو تمہاری کمر توڑے ڈال رہا تھا، اور تمہارا ذکر بلند کیا، ٹھیک ہے۔ تو یہ بات ہے، پھر اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ بے شک تنگی کے بعد آسانی ہے، بے شک تنگی کے ساتھ آسانی ہے۔ تو یہ والی بہت ہی خوبصورت صورت ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے سورٹ آف کہہ لیں ایک اینٹی ڈپریسنٹ ہمیں دی ہے، کہ اینٹی ڈپریسنٹ ہے جب جب انسان کو ڈپریشن ہو رہا ہوتا ہے یا کچھ لگ رہا ہوتا ہے میرے لیے کیا ہوا، میں نے کیا کیا، یا اس طرح کی فیلنگز آ رہی ہوتی ہیں، تو اس ٹائم یہ صورت جو ہے وہ پڑھنی چاہیے۔ اچھا اب ہے جی آیت الکرسی۔ آیت الکرسی میں سے کون بتائے گا؟ ندا آپ بتانا چاہیں گی کچھ؟ ندا کا کنیکشن لاسٹ ہو گیا ہے۔ اچھا آپ لوگوں میں سے چلیں کچھ جو ہے وہ زکیہ بتا دیں، پھر کچھ معظمہ بتا دیں۔ شروع کریں زکیہ۔ جی، اللہ، ہوں، نہیں اللہ اللہ بھی، لا الہ الا ہوں، ہوا نہیں حی ہوا ضمیر ہے القیوم، لیکن ہم نے بھی اٹیچڈ ضمیر دیکھنے ہیں نا۔ اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے، ہاں لا تاخذوہ،
तअखुजुहु, अच्छा। अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु, अल्लाह उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। अल हय्युल वो कय्यूम, वो जिंदा कर जिंदा है, कायम है। ला तअखुजुहु, ना उसे आती है नींद, ऊंघ, और ना ही नींद। और ना ही ठीक है, ऊंग। ठीक है। लेकिन ये ताखुजू, लहू। बेसिकली ये जो है ताखुजू, ये भी वर्ब है, लेकिन हमने हाईलाइट जरूर किया उसकी वजह से कि ये हु है इसके साथ, मगर ये एक वर्ब है, उसे आती है। उसे आती है, आना जो होता है ये एक वर्ब होता है। ठीक है ना, उसे आती है ऊंग और ना नींद। आगे आगे लाहू भी है उसके लिए। लहू, हाँ माफिस उसके लिए, समावाती व माफिल अर्द। हाँ उसके लिए है, जो कुछ आसमानों जो में है और जो आसमानों कुछ और जमीन में जमीन में है। है। आगे मन जल्लजी यशफाउ इंदहू। हाँ जी, इंदहू, उसके कौन पास। है जो उसके पास इंदहू, उसके पास सिफारिश लेकर आए, सिवाय, इल्ला, इल्ला बिइज़्निही। यहाँ पे क्या है बिइज़्निही। इज्न, यहाँ इज्न ही। ही, भी होता है साथ, तो इज्नी, इज्न हुक्म होता है, अच्छा। उसका हुक्म, सिवाय उसके हुक्म के, यानी कौन है जो उसके पास सिफारिश कर सके उसके हुक्म के बगैर। आगे यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा खल्फहुम। हम्म, हिम और हुम, आई थिंक दोनों है, अयदीहिम हाँ और दोनों है, खल्फहुम। बिल्कुल बिल्कुल। ऐदी हिम में इसलिए आ रहा है हिम, क्योंकि पीछे जो है या है या जेर हो, जेर या वाला साउंड आ रहा हो ना, ई वाला साउंड, तो हिम हो जाता है। ऐदी हिम, उनके आगे, व मा खल्फहुम। खल्फहुम, हम्म। उनके पीछे। तो वो पीछे। जानता है जो कुछ उनके आगे है और जो कुछ उनके पीछे है। अब बाकी मौजम आप करें आगे। अगली आयत में इससे आगे जो है इल्मी ही। वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही, बिल्कुल। और नहीं इहाता कर सकते वो उसके इल्म में, उसका इल्म, ठीक है, उसके इल्म में से कुछ भी सिवाय इसके जो वो चाहे। आगे कुर्सियुहु हाँ समावाती, जी, कुर्सियुहु। वासिया ये कुर्सी यूहू, उस कुर्सी यूहू, उसकी कुर्सी, उसकी कुर्सी आसमान और जमीन में फैली हुई है। असमावात आसमान और अर्द जमीन, तो उसकी कुर्सी आसमान और जमीन में फैली हुई है। आगे आगे यऊदुहु हिफ्जुहुमा। हाँ जी, यऊदुहु और हिफ्जुहुमा। अब यऊदुहु में यऊद जो है वो बेसिकली आपका वर्ब है, ठीक है। तो हिफ्जुहुमा, हिफ्जुहुमा, हिफ्स बता रहा है उन दो कि थकाना, और हुमा, हुमा उनको जो है वो दो का सीगा बता रहा है। सॉरी, हिफ्स है, थकाना नहीं है, गलती से बोल दिया। यऊदुहु है, थकाना होता है। हिफ्स जो होता है हिफाजत होता है। हुमा, उन दोनों की, क्यों, किन दोनों की? अब पीछे दो चीजों का जिक्र आया, समावात और अर्थ, तो इसीलिए यहाँ पे हिफ्जुहू नहीं आया, बल्कि हिफ्जुहुमा, उन दोनों की, यानी आसमानों और जमीनों की हिफाजत उसे थकाती नहीं है। आगे कुछ है? वहुवल अलीयुल अजीम, नहीं। नहीं आगे नहीं है। और वो नहीं। अल अली है, और वो अल अजीम है। तो यह है आयतल कुर्सी। और इसके अंदर से भी अब आप देखें कितने लफ्ज आप पहचान सकते हैं। मैं वैसे अगर आपको कहूँ अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु में आप बताएं, तो अभी आप इसको डायग्नोसिस अच्छी तरह कर सकते हैं। अल्लाह आपको पता चल रहा है इसम है, फिर आगे आप चलते हैं, हुआ आपको पता चल रहा है इसमें ज़मीर है, उसका मतलब वो है। फिर अल हय्यु आपको पता है ज़मीर है, सॉरी इसम है, अल कय्यूम इसम है। अभी ताखुजुहु जैसे लफ्ज आपको नहीं पता, क्योंकि ये बेसिकली वर्ब्स में आते हैं। सिनाता, नौम, अब इनकी वोकेबलरी बिल्ड करनी पड़ेगी, लेकिन कम से कम ये पता चल रहा है कि सिना के आगे दो पेश हैं, तो ये इसम ही हो सकता है, तनवीन में इसम होता है, ठीक है, ये इसम होगा। नौम, इसमें भी ये भी इसम है। अस्समावात, अब आपको अस्समावात को अगर आप डायग्नोसिस करें तो आपको पता चलेगा अल लगा है, और ये प्लूरल है, और ये जमा है यानी है, और ये आती के साथ आ रहा है, तो उसका क्या मतलब है कि ये मुन्नस है। कितनी सारी चीजें अब पता चलती जा रही हैं। जर में है, फिर अल अर्दी वाहिद है, मुजक्कर है, जर में है, अल लगा हुआ है, इसकी वजह से एक जेर है। तो देखिए कितना कुछ आहिस्ता आहिस्ता हमें पता चल गया। फिर जाहिर है मुरक्कबात तो पता चल ही गए आपको आहिस्ता आहिस्ता के कितने मुरक्कबात आ रहे हैं। ठीक है, तो इस तरह से पढ़ने में, अब से आयतल कुर्सी जब पढ़ें तो थोड़ा ठहर ठहर के जहन में इन लफ्जों को गौर करते हुए पढ़ें, क्योंकि अब आप बहुत कुछ सीख चुके हैं। अब आप पहले की तरह बिल्कुल ब्लैंक नहीं है कि बस रटी हुई आयतल कुर्सी पढ़े, अभी बहुत कुछ आप पहले की निस्बत सीख चुके हैं।
ٹھیک ہو گیا؟ تو یہ تھا جی آج کا لیکچر. اس دفعہ کا پریکٹس ٹاسک یہ ہے کہ سورہ نساء کی آیت نمبر 1 سے 6 میں آنے والے ضمائر جو ہے وہ جس میں مرکب اضافی ہو، ایسے ضمائر چننے جس میں مرکب اضافی ہو، اسی قسم کے الفاظ ہوں. میں نے سورہ نساء اس لیے دی ہے کیونکہ یہ وہ صورت ہے قرآن کی جہاں پہ عورتوں کا بھی ذکر ہے، اور جو آپ کو مونس کا پہلو ہے نا، ہننا والا، یہ بہت ملے گا یہاں پہ آپ کو، ہننا، ان سب خواتین کا، کیونکہ خواتین کی گفتگو ہوتی ہے تو ہننا کا ذکر آتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ آیات ہیں 1 سے 6، ان کے آپ نے مرکب اضافی چننے ہیں. بس یہ سمپل سا ٹاسک ہے، اور امید ہے سمجھ میں آ رہا ہوگا. بہت سارے لوگ پیچھے رہ گئے، اللہ تعالیٰ ان کو بھی آہستہ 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 اس طرف جو ہے وہ ثابت قدمی کے ساتھ قدم بڑھانے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو ابھی تک اس سفر میں ساتھ ہیں ان کو بھی اللہ تعالیٰ خیریت کے ساتھ اچھے طریقے سے ساتھ ہی اس کورس کو ختم کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.